من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وعلى اله وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے میں حکیم صفدر تبسم حسین صفدر ہربل کلینک کی جانب سے آپ سے مخاطب ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل صفدر ہربل ٹیوب اور ہمارا فیس بک پیج صفدر ہربل کلینک آج آپ کو اپنے مطب کا ایک انتہائی بہترین چلتا ہوا نسخہ مشہور زمانہ نسخہ حب نشاط اس کا تعارف کرا رہا ہوں مردانہ کمزوری کے تمام عوارضات کے لیے انتہائی مفید ہے اگر یہ دوائی استعمال کر لی جائے تو اس کے ساتھ کسی اور دعا کی ضرورت نہیں پڑتی اور الحمدللہ تمام قسم کی کمزوریاں اس سے دور ہو جاتی ہیں آج آپ کو اس کا نسخہ بھی بتا رہا ہوں اور اس کے فوائد بھی بتا رہا ہوں سب سے پہلے گزارش ہے کہ ہمارے فیس بک پیج کو فالو کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور میرے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے تو میں عرض کر رہا تھا مردانہ کمزوری کے حوالے سے اپنا مشہور زمانہ گولیوں کا نسخہ حب نشاط کے نام سے جو ہم عرصہ دراز سے لوگوں کو استعمال کر رہے ہیں اور لوگ اس سے بے بہا فوائد حاصل کر رہے ہیں کیونکہ یہ نسخہ انتہائی بہترین ہے اور یہ ایسی طاقتور گولی بنتی ہے کہ صرف دو گولیاں آپ کھا لیں پہلی دفعہ آپ کا انزال 40 منٹ کے بعد ہوگا اور دوسری دفعہ انزال ہوگا ہی نہیں یہ ایسا بہترین نسخہ ہے اور سب سے کمال کی بات یہ ہے کہ اس کا کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہے کوئی اس کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے اس میں ایسی کوئی نقصان دہ چیز شامل نہیں ہے آج آپ کو اس کا نسخہ بھی بتا رہا ہوں اگر کوئی خود بنانا چاہے تو بنا لے میرا اصل میں ذہن یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں کوئی چیز چھپا کر نہ رکھوں رزق اللہ تعالیٰ دینے والا ہے رازق اس کا نام ہے اس نے رزق کا ذمہ لیا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا بھی اتنا ہے کہ اگر آپ کام چھوڑ بھی دینا تو کبھی کوئی نہیں لیکن کام کر رہے ہیں خدمت سمجھ کر تو حب نشاط جو ہے یہ اصل میں ہمارے دادا جان کے زمانے سے یہ نسخہ جو ہے یہ وہ مریضوں کو دے رہے تھے دادا جان کے بعد پھر میں نے اس سلسلے کو سنبھالا اور کافی عرصہ دراز سے ہم یہ نسخہ بنا کر لوگوں کو دے رہے ہیں اور اس نسخے میں سب سے بڑی جو ہے نا خوبی یہ ہے کہ اس نسخے کے ساتھ کسی اور دوائی کی ضرورت نہیں پڑتی مردانہ کمزوری یعنی مشت زنی کی وجہ سے جو بھی کمزوری ہو چکی ہے یہ اس کے لیے بہترین ہے مشت زنی کی وجہ سے جو بھی عوارضات پیدا ہو چکے ہیں اندرونی طور پر ان کو یہ ختم کرتی ہے اور جو کمزوری ہو چکی ہے اس کو دور کرتی ہے اور آئندہ ہونے والی کمزوری کو بھی نہیں ہونے دیتی اگر آپ ٹائمنگ کے کمی کے مسئلے کا شکار ہیں تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ ٹائمنگ کی کمی کو رہنے دے جو لوگ اپنی بیوی کے پاس جاتے ہی ڈسچارج ہو جاتے ہیں یا ان کو قطرے آنے شروع ہو جاتے ہیں یا ان کا تناؤ ختم ہو جاتا ہے یا جن لوگوں کو تناؤ آتا ہی نہیں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں وہ چاہے جو مرضی کر لیں ان کو تناؤ نہیں آتا اگر کچھ کو آتا بھی ہے تو بہت تھوڑا سا اور وہ بھی بیوی کے قریب جاتے ہی تن بس ختم یہ گولیاں ہیں میں آپ کو ان گولیوں کا دکھا دیتا ہوں یہ گولیاں ہیں جی یہ دیکھیں یہ گولیاں ہیں یہ ہم بناتے ہیں اپنے مطب پر ان کے اوپر چاندی کا ورق لگا ہوا ہے اور یہ صرف دو گولیاں یہ دو گولیاں آپ نے اگر مستقل کورس کرنا ہے بہتر یہ ہے کہ اس کا مستقل کورس ایک مہینہ کیا جائے دو گولیاں صبح اور دو گولیاں شام ہم رات آدھا کلو دودھ کے ساتھ استعمال کرنے ہیں اس سے کم دودھ نہیں ہونا چاہیے اس کا کام ہے آپ کے جسم کے اندر کی ساری کمزوری کو دور کر دینا ہاں یہ برونی طور پر کام نہیں کرے گی برونی طور پر کام کے لیے آپ کو ہمارا یہ تلا جو ہے یہ مقوی خاص تلا ہے یہ استعمال کرنا پڑے گا یہ دونوں نسخے انتہائی لاجواب ہیں اب اس کا نسخہ سماعت فرما لیں آپ نے لینی ہے اجوائن خراسانی 20 گرام تخم بھنگ 20 گرام
रेग माही 20 ग्राम, जैफल 20 ग्राम, अकरकरा 20 ग्राम और अंबर 10 ग्राम, जोंदबदस्तर 10 ग्राम, कस्तूरी 3 ग्राम और जाफरान आपने लेना है 20 ग्राम और मुनक्का 30 ग्राम। तमाम चीज़ों को आपने इंतहाई बारीक कर लेना है और उसके बाद ये इस साइज की गोलियां मैंने आपको पहले दिखाई भी हैं, एक गोली मैं दोबारा दिखा देता हूं आपको, इस साइज की गोलियां बना लेनी है। इस साइज की ऊपर चाहे आप चांदी का वर्क लगाएं या ना लगाएं, हम तो लगाते हैं, इससे खूबसूरती भी बढ़ जाती है और इसकी ताकत भी बढ़ जाती है। इंतहाई बेहतरीन लाजवाब चीज है, आप इस्तेमाल करें। एक महीना जो बंदा इस्तेमाल कर लेगा उसको किसी किस्म की कमजोरी बाकी नहीं रहेगी, और अगर कोई बरूनी खराबी है तो उसके लिए ये हमारा तला है, ये तला इस्तेमाल करें। ये इंतहाई मेहनत से इसका नुस्खा मैंने पहले ही फेसबुक पर अपलोड कर दिया हुआ है कि अपने नफ्स को अब जितना चाहे मर्जी लंबा और मोटा करें, उस उनवान से मैंने ये इसका नुस्खा अपलोड कर दिया है और इसकी कीमत भी बता दी 8,500 रुपया, क्योंकि इसमें भी इंतहाई कीमती चीजें हैं और इस पर मेहनत उससे भी ज्यादा लगती है। अगर हम इस रेट पर भी दें तो हमें बचता कुछ नहीं, सिर्फ एक खिदमत का सिलसिला है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत दे और हमारी खिदमत को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हमें भी अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और आपको भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।